तौबा की उम्मीद से हो चुके बहुत से गुनाह या रब, तौबा की उम्मीद से हो चुके बहुत से गुनाह या रब, मोहलत तो मिल रही है तौफीक भी अता कर। तमाम आलम इस्लाम को रमज़ानुल मुबारक के दूसरे अशरे का पहला जुमातुल मुबारक बहुत बहुत मुबारक हो। मेरी अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह तबारक व ताला इस रमज़ानुल मुबारक के बबरकत महीने के सदके, इस तमाम दिनों के सरदार जुमातुल मुबारक के दिन के सदके आपकी तमाम नेक जायज़ हाजतों को पूरा करे, आपकी तमाम हाजतों को पूरा करे, आपकी तमाम परेशानियों को दूर करे। वो मेरे भाई, वो मेरी बहनें जो मुझे मैसेज कर करके दुआओं के लिए कह रहे हैं, उनकी तमाम नेक तमन्नाओं को आज अल्लाह तबारक व ताला इस जुमातुल मुबारक के बाबरकत दिन के सदके पूरा करे। वो मेरी बहनें, वो मेरे भाई जो परेशान हाल हैं, जो रिज़्क़ की वजह से परेशान है, घरेलू नचाकियों की वजह से परेशान है, किसी भी वजह से परेशान है, जिन मेरे भाइयों का कारोबार नहीं चल रहा, जिन मेरी बहनों के घर में किसी किस्म के कोई मसले दरपेश हैं, जो मेरी बहनें किसी भी मामलात का शिकार हैं, अल्लाह तबारक व ताला आज जुमातुल मुबारक के बाबरकत दिन के सदके आपकी तमाम नेक जायज़ हाजतों को पूरा करेगा। बस आपने बताई गई तरतीब और बताए गए तरीके के मुताबिक आज का ये छोटा सा वजीफा कर लेना है। जुमातुल मुबारक का दिन और जुमे रात की रात बड़ी बाबरकत रात होती है और बड़ा बाबरकत दिन होता है। ये दो दिन ऐसे बेहतरीन अफजल दिन है कि इस दिनों में आम बंदा भी, अगर कोई गुनाहगार बंदा भी रब की बारगाह में हाथ उठाकर दुआ करे तो अल्लाह तबारक व ताला उसके मुंह से अल्फाज बाद में निकालता है, पहले उसकी दुआ कबूल हो जाती है। वैसे भी रमज़ानुल मुबारक का बेहतरीन महीना चल रहा है, दोज़ख के दरवाजे बंद हैं, बख्शिश के दरवाजे खुले हुए हैं, जन्नत के दरवाजे अल्लाह तबारक व ताला ने आपके लिए पूरे महीने खोल के रखे हुए हैं। मांग लो, जो भी मांगना है मांग लो, ये मांगने की रातें हैं। रमज़ानुल मुबारक बाबरकत महीना है, ये वो महीना है जिसको हम पूरे 11 माह के बाद पाते हैं और सिर्फ 30 दिन का ये मेहमान होता है और 10 दिन गुजर चुके हैं। दूसरा अशरा चल रहा है, आज रमज़ानुल मुबारक का 13वां रोज़ा स्टार्ट हो गया है। कुछ देर के बाद ये रोज़ा भी चला जाएगा और हफ्ते का दिन शुरू हो जाएगा। इस बाबरकत दिन को किसी सूरत भी ज़ाया ना कीजिएगा। अल्लाह तबारक व ताला के फजल व करम से आपके हवाले आज एक ऐसा वजीफ़ा करके जाऊँगा, आपने बस इसको बताई गई तरतीब और बताए गए तरीके के मुताबिक पढ़ लेना है। अल्लाह तबारक व ताला आपकी तमाम नेक जायज़ हाजतों को पूरा करेगा। इस दिन के सदके की बरकत से आपकी तमाम नेक तमन्नाओं को पूरा करेगा। आपकी तमाम मुश्किलात, तमाम परेशानियां, हर चीज़ का हल इस बाबरकत वजीफ़े की बरकत से हो जाएगा। आपने बस बताई गई तरतीब और बताए गए तरीके के मुताबिक इस वजीफ़े को पढ़ लेना है। रमज़ानुल मुबारक के दूसरे अशरे का पहला जुमातुल मुबारक है। ये दिन, ये वक्त फिर अगले साल आपको नसीब होगा। शब बरात की रात अल्लाह तबारक व ताला ने हमारे नामा माल में क्या लिखा था हमें कुछ नहीं पता। किसको कितना रिज़्क़ मिलना है, किसने कब जीना है, किसने कब मर जाना है, किसकी ज़िंदगी में कौन कौन सी परेशानी लिखी गई है, किसकी ज़िंदगी में कौन कौन सी खुशी लिखी गई है, किसने कितना खाना है, कितना रोना है, कितना हंसना है, अल्लाह तबारक व ताला ने उस रात में लिख दिया हुआ है। आज रमज़ानुल मुबारक का बबरकत महीने का दूसरा अशरा जा रहा है, 13वां रोज़ा आ गया है, सिर्फ चंद रोज़े बाकी हैं, चंद दिन बाकी हैं। किसी सूरत भी इन दिनों को ज़ाया ना कीजिए। अगर आपको रमज़ानुल मुबारक की वजीलत और बरकत का पता चल जाए तो आप कभी मसले से उठे ही ना। जो वजीफ़ा मैं आज आपको बताऊंगा, इसको बताएगी तरतीब और बताएगी तरीके के मुताबिक आपने बस कर लेना है। मेरी उन बहनों, मेरे उन भाइयों के लिए जो बेहद परेशान हैं, जो बेयारो मददगार हैं, किसी भी किस्म का कोई भी मसला है, कोई भी दरपेश हाजत है, आपने बिल्कुल भी परेशान नहीं होना। बस आज जुमातुल मुबारक के दिन इस वजीफ़े को कर लेना है। मैंने खुद भी इस जुमातुल मुबारक के दिन का बड़ी शिद्दत से इंतज़ार किया कि कब जुमातुल मुबारक का यह बबरकत दिन आए और मैं रब करीम से अपनी हाजात को पूरा करवाऊं। आज रब करीम से मांगने का दिन है, आज अपने घर के हालात को बेहतर बनाने का दिन है। आज इतना ताकतवर वजीफ़ा, छोटा सा वजीफ़ा है, चंद मिनट का वजीफ़ा है, बड़ा ही बेहतरीन और मुजरब वजीफ़ा है। बताई गई तरतीब और बताए गए तरीके के मुताबिक बस आपने इस वजीफ़े को कर लेना है। हर जायज़ मकसद में आपको कामयाबी मिलेगी, हर जायज़ मकसद में अल्लाह तबारक व ताला आपको सुरखरू करेगा। वजीफ़े की बड़ी कदर कीमत है। जुमातुल मुबारक का दिन है, बाबरकत दिन है। इस दिन में रब करीम बेतहाशा नवाजता है। रमज़ानुल मुबारक की वो कबूलियत
की घड़ियां हैं जिसका पूरा साल शिद्दत से इंतजार किया जाता है। आज खुशकिस्मत ही वो बंदा होगा, बड़ा खुशकिस्मत बंदा वो होगा जो आज जुमातुल मुबारक रमजानुल मुबारक के बबरकत महीने में जुमातुल मुबारक के दिन को बताई गई तरतीब और बताए गए तरीके के मुताबिक वजीफा करके गुजारेगा। अल्लाह ताला की बड़ी बेहतरीन लाडली तस्बीह है। आज अल्लाह तबारक व तआला को राजी कर लो। ऐसा बेहतरीन और कारआमद वजीफा मैं आज आपके हवाले करूंगा। जो कोई बंदा बेरोजगार है वो आज इस वजीफे को पढ़ ले। जो मेरी बहनें रिश्तों के इंतजार में बैठी हैं वो आज इस वजीफे को पढ़ ले। जो सफेद पोश लोग हैं, एक वक्त का खाना खाते हैं, दूसरे वक्त का उन्हें सोचना पड़ता है, वो इस वजीफे को पढ़ ले। जो मेरी बहनें हामला हैं, किसी वजह से परेशान हैं, वो आज इस वजीफे को पढ़ ले। अल्लाह तबारक व तआला इस वजीफे की बरकत इस जुम्मातुल मुबारक के दिन के सदके आपके नसीब और तकदीर के ऐसे बंद तालों को खोलेगा कि आप सोच भी नहीं सकते। आज कोई अपनी पसंद का नसीब और तकदीर लिखवाना चाहता है तो जुम्मातुल मुबारक का बबरकत दिन है। ये वजीफा बताएगी तरतीब और बताएगी तरीके के मुताबिक कर लो। अपने रब को राजी कर लो। रब्बे काबा को हर सूरत मना लो। जिस बंदे से रब राजी हो जाता है फिर उसे मांगना नहीं पड़ता। रब की जात उसे मांगने से पहले नवाजती जाती है। आज मेरी बहनें, आज मेरी बेटियां, आज मेरे बुजुर्ग जो हर वक्त परेशान रहते हैं, बड़ी बड़ी मुसीबतों का दावा करते हैं, आज इन तमाम लोगों के लिए खुशखबरी है। रमजानुल मुबारक का बबरकत महीना जुमातुल मुबारक, जिस घर में ये वजीफा पढ़ा जाएगा, जिस घर में भी एक बंदा भी इस वजीफे को पढ़ लेगा, जिस मकसद के लिए भी पढ़ेगा, अल्लाह तबारक व तआला इस मकसद में उसको 100% कामयाबी देगा। अल्लाह वालों, हर कोई जानता है कि जुमातुल मुबारक की कितनी बरकत और फजीलत है। आजकल होता क्या है कि जब बंदों के ऊपर किसी भी किस्म की कोई भी परेशानी आती है तो वो क्या करते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में हाथ उठाने की बजाय जैली पीरों फकीरों के चक्करों में पड़ जाते हैं। उसके बाद वो दर दर की ठोकरें खाते हैं, बड़ी बड़ी सिफारिशात करवाते हैं, फिर भी कामयाबी उनका मुकद्दर नहीं होती। आज वो मेरे भाई जो लोग बड़े बड़े तस्बीह, बड़े बड़े अमाल पढ़ के थक चुके हैं, इनकी दुआएं कबूल नहीं हो रही, इनकी हाजात कबूल नहीं हो रही। रिज़्क़ की तंग दस्ती को ख़त्म करने के लिए पढ़ लो। जिस घर में फाके हैं, जो लोग सफ़ेद पोश हैं, एक वक्त का खाना खाते हैं, दूसरे वक्त का सोचना पड़ता है कि अब कहाँ से आएगा। जो लोग सुबह और शाम मेहनत और मुशक्क़त करते हैं, कामयाबी फिर भी उनका मुकद्दर नहीं होती। सारा दिन दुकान पर बैठे रहते हैं, गाहक नहीं आता, चलता हुआ कारोबार बंद हो रहा है, आपके मसाइल पहले से ज़्यादा बढ़ रहे हैं। तो आपको किसी किस्म की कोई भी परेशानी लेने की ज़रूरत नहीं। आपने बस जुमातुल मुबारक का बबरकत दिन है, रमज़ानुल मुबारक का रहमत बड़ा फजीलत बड़ा महीना है। आपने बस इस दिन में जुमातुल मुबारक का दिन को ज़ाया नहीं करना। आज का बताया गया वजीफ़ा बताई गई तरतीब के मुताबिक कर लेना है। गैबी मदद से अल्लाह तबारक व तआला रिज़्क़ वाले हाथ आपके पास भिजवाएगा। अल्लाह वालों, रब को मनाना बहुत आसान है। हम रब करीम से मांगते ही कब हैं, फिर रब की ज़ात हमें कैसे नवाजेगी। जब पैगम्बरों और रसूलों पर, अल्लाह के वलियों पर जब भी उनके ऊपर किसी किस्म का कोई मुश्किल वक्त आता था तो वो सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में हाथ उठाकर उनसे दरियाफ्त करते थे। आज हम पर मुश्किल वक्त आता है तो हम सबसे पहले अपने अजीज़ो कार के आगे हाथ फैलाते हैं, आंखों में आंसू लाते हैं कि फलां चीज़ की हमें ज़रूरत है, खुदा के लिए हमें फलां चीज़ दे दो। तो मेरी प्यारी बहनों और मेरे प्यारे भाइयों, खुदारा अपने किबलों को दुरुस्त कीजिए। जब भी मुश्किल वक्त आए रब करीम से मांगे। आप एक दफ़ा रब से मांग कर देखें, अल्लाह तबारक व तआला तो खुद भी फरमाता है कि एक दफ़ा मुझसे मांग के देख, एक बार मेरी राह में आकर देख, एक से बार मेरे सामने हाथ उठा कर तो देख। रब करीम से अपनी हाजात को मनवाने का आज का बेहतरीन वजीफ़ा आपके हवाले करूंगा। आपने बस बताई गई तरतीब और बताए गए तरीके के मुताबिक इस वजीफे को कर लेना है। फिर आपकी ये खुली आंखें तमाम चीज़ों के मोजज़ात खुद देखेंगी। आपको अपने ऊपर अफसोस होगा कि काश मैं ये वजीफ़ा पहले ही कर लेता, आज लोगों के ताने ना सुनने पड़ते, लोगों के आगे हाथ ना फैलाने पड़ते। वैसे तो जुमातुल मुबारक के दिन बहुत से आएंगे, हर हफ्ते में जुमातुल मुबारक का दिन आता है, लेकिन रमज़ानुल मुबारक में सिर्फ 4 जुमे, 2 गुजर चुके हैं, तीसरा आज है और आगे 2 या 3 और आएंगे। उसके बाद ये महीना ख़त्म हो जाएगा। इस बाबरकत दिन को, जुमातुल मुबारक के दिन को किसी सूरत भी ज़ाया ना कीजिए। ये मौका आपको बार बार नहीं मिलेगा, हरगिज़ ज़ाया मत कीजिए। ये वजीफ़ा कामिल बताएगी तरतीब और बताएगी तरीके के मुताबिक कर लीजिए। अल्लाह तबारक व तआला आपकी तमाम नेक जायज़ हाजतों को पूरा करेगा। अब अमल का तरीका क्या है, इस वजीफ़े को करना कैसे है, एक एक बात, एक एक चीज़ बड़ी ख़ास है। आपने वीडियो को पूरा देखना है, वीडियो काट काट कर स्किप कर कर नहीं देखना। इससे पहले मेरे जिन भाइयों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, उनसे मेरी गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि ऐसे ताकतवर वज़ाइफ आपको मिलते रहें, और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दूसरों तक शेयर भी किया करें। आज आपका भाई आपकी बहन किसी भी मुश्किलात का शिकार हो, आप उसको
یہ وظیفے کی ویڈیو شیئر کر دیں. وہ بتائی گئی ترتیب اور بتائے گئے طریقے کے مطابق اس وظیفے کو اگر کر لیتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس وظیفے کی برکت سے اس کی تمام نیک جائز حاجتوں کو پورا کر دے, اس کی پریشانیوں کو ختم کر دے. تو آپ کا ویڈیو شیئر کرنا آپ اس کے لیے ملہم بن جائیں گے. تو پیارے بھائیوں, اگر آپ آج کسی کے لیے آسانی پیدا کریں گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس سے پہلے آپ کے لیے آسانیاں پیدا کر دے گا. تو کسی صورت بھی وظیفے کو ضائع نہ کیجیے گا, خود بھی کیجیے اور اپنے دوستوں, عزیزوں, کاروں, رشتہ داروں کو بھی شیئر کیجیے تاکہ وہ بھی اس وظیفے سے فائدہ حاصل کر سکیں. اب اس عمل کا طریقہ کیا ہے, اس سے پہلے میری جن بہنوں نے اور جن بھائیوں نے مجھے میری پچھلی ویڈیوز میں جنہوں نے مجھے جن دعاؤں کے لیے کہا, جن میری بہنوں نے, جن میرے بھائیوں نے جس بھی دعاؤں کے لیے کہا, جس بھی مقصد, جس بھی حاجات کے لیے کہا, ان کے لیے آج رمضان المبارک کے جمعۃ المبارک کے دن کی خصوصی دعا کی جا رہی ہے. آپ نے میرے ساتھ آمین ضرور بولنا ہے. اس طرح آپ کی دعا میں شمولیت بھی ہو جائے گی اور پتہ نہیں یہ ویڈیو ہزاروں لاکھوں لوگوں تک جائے, اللہ تبارک و تعالیٰ کو کس کی آمین پسند آ جائے, اس کی وجہ سے ہم سب کی حاجتیں بھی پوری ہو جائے, ہم سب کا بیڑا بھی پار ہو جائے. آپ نے بالخصوص میرے ساتھ آمین ضرور بولنا ہے. میں دعا کا آغاز کرنے لگا ہوں, میں دعا پڑھتا جاؤں گا, آپ نے میرے ساتھ آمین ضرور بولتے جانا ہے تاکہ آپ کی اس دعا میں شمولیت بھی ہو جائے. یا اللہ, ہمیں بہت شدت سے انتظار تھا اس پورے رمضان المبارک کے بابرکت مہینے کا. پورے 11 ماہ کے بعد ہمیں یہ مہینہ تو نے نصیب فرمایا. اے پروردگار, اس مہینے میں ہم سب کی تمام نیک جائز حاجتوں کو پورا فرما. اے اللہ پاک, پیارے حبیب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا واسطہ, اس ویڈیو کو جو بھی دیکھ رہا ہے, جس بھی مقصد کے لیے دیکھ رہا ہے, جس بھی حاجات کے لیے دیکھ رہا ہے, اے پاک پروردگار, تو میرا مولا ہے, تیرے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں. اللہ پاک پیارے حبیب کا واسطہ اس ویڈیو کو دیکھنے والے کی تمام نیک جائز حاجتوں کو پورا فرما. بے شک یہ ہاتھ اس قابل نہیں ہے یا اللہ مانگ سکیں تجھ سے کچھ بھی. یا اللہ, ہمیں مانگنے کا طریقہ نہیں آتا اور نہ تجھے منانے کا طریقہ آتا ہے. اے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا واسطہ, ہم سب سے راضی ہو جا. اے پاک پروردگار, ہمارے پیارے پروردگار, اے ذوالجلال والاکرام, جو تجھے کائنات میں سب سے زیادہ عزیز ہے, وہ میرا بھی نبی ہے, وہ میرا بھی پیارا ہے. میں اس نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھر کا گدھا ہوں, جو ہمارے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہم جیسے گناہ گاروں کے لیے تیرے سامنے شب معراج کی رات آنکھوں سے آنسو بہائے تھے, ہماری بخشش و مغفرت کے لیے تجھ سے فریاد کی تھی. ان مبارک آنسوؤں کا واسطہ, تجھے قسم ہے ان آنسوؤں کی, قبول کر لے ہماری دعائیں. یا اللہ پاک, ہماری تمام پریشانیوں کو دور فرما. یا اللہ پاک, ہماری تمام دعاؤں کو قبول کر جن کے لیے ہم بے چین و قرار ہیں. اے اللہ پاک, ہمارے دلوں کے حال سے واقف ہے تو. یا اللہ, اگر ہم زبان سے نہ بھی کہیں تو پھر بھی جانتا ہے کہ ہمارے دل اور دماغ میں کیا چل رہا ہے. اے اللہ پاک, تجھے پتہ ہے کہ ہم کیا چاہتے ہیں, ہماری کیا کمزوریاں ہیں. اے پروردگار, ہماری تمام پریشانیوں کو دور فرما جو ہمارے دلوں میں ہیں, جو ہم کسی کے سامنے بھی بیان نہیں کر سکتے. اے اللہ پاک, ہماری تمام پریشانیوں کو دور فرما, ہماری ان تمام پریشانیوں کو بھی دور فرما جو ہم کسی سے دریافت بھی نہیں کر سکتے. اے پروردگار, ہماری ان تمام پریشانیوں خطاؤں کو بخش دے. اے اللہ پاک, جو ہماری دعاؤں کی قبولیت میں رکاوٹ بنی ہوئی ہیں, ہم لوگوں سے چھپ کے بے شمار گناہ ہو گئے ہیں. اے اللہ پاک, ہم نے جانے انجانے میں بہت سارے گناہ کیے ہیں, لیکن بے شک تیرے سامنے کچھ بھی نہیں چھپا ہوا. اے پاک پروردگار, اگر تو چاہے تو ہمارے ہر گناہوں کو لوگوں کے سامنے عیاں کر دے, ہماری ہر غلطی پر تو ہمیں سزا دے دے. اے اللہ پاک, جس طرح تو نے دنیا کے لوگوں کے سامنے ہمارے عیبوں کو چھپا رکھا ہے, اے اللہ پاک, تجھے ہاتھ جوڑ کے تجھ سے فریاد ہے, کل بروز قیامت بھی ہمارے ان عیبوں کو اسی طرح چھپائے رکھنا. اے اللہ پاک, ہمیں تہجد گزار بنا دے. اے میرے مولا, ہمارے حال پر رحم فرما. اے اللہ, ہر جگہ تیری عطا کا ساتھ ہو, جب پڑے مشکل خوشا کا ساتھ ہو. یا الہی, بھول جائیں ہم وہ تکلیف جب دیدار مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ساتھ ہو. اے اللہ پاک, اس ویڈیو کو دیکھنے والا جو بھی جہاں بھی جس بھی مقصد کے لیے دیکھ رہا ہے, یا اللہ پاک, میں ہاتھ اٹھا کر تیری بارگاہ میں ہاتھ جوڑ کے تجھ سے فریاد کر رہا ہوں, اس کی تمام نیک جائز حاجتوں کو پورا کرتے. اے اللہ پاک, یہ گندے ہاتھ, گناہ گر ہاتھ تیری بارگاہ میں اٹھا کے تجھ سے دعا کر رہا ہوں. اس ویڈیو کو ملک کے تمام مسلم ممالک تک پہنچا دے تاکہ ہر میری بہن, ہر میرا بھائی اس ویڈیو کو دیکھ کر اس دعا کو سن سکے. اے پاک پروردگار, میرے اس چینل کی خیر فرما. اے اللہ پاک, اس چینل پر اپنا خاص فضل و کرم نازل فرما. اے اللہ پاک, پیارے حبیب کا واسطہ ہماری تمام نیک جائز حاجتوں کو پورا فرما. جس کسی نے بھی دعا کے واسطے یا رب کہا, کر دے پوری آرزو ہر بے کو سو مجبور کی.
اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ حق لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وعلی آلہ وبارک وسلم۔ اب اس عمل کا طریقہ کار کیا ہے، اس عمل کو کرنا کیسے ہے، ایک ایک بات ایک ایک چیز بڑی دھیان اور توجہ کے ساتھ بتاؤں گا۔ سنجیدگی کے ساتھ ویڈیو کو سنیے گا، کاٹ کر سکپ کر نہ دیکھیے گا۔ میرے جو بھائی بعد میں مجھے میسج کر کے کہتے ہیں کہ مجھے وظیفے کی سمجھ نہیں آئی، میری ان بھائیوں ان بہنوں سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو ایک ہی بار دیکھ لیا کریں، پورا دیکھ لیا کریں، اس کے بعد وظیفے کو اپنے پاس کاپی پینسل پر نوٹ کر لیا کریں، پھر یہ وظیفہ کیجئے۔ آپ کو یقین کامل کے ساتھ جب آپ یہ وظیفہ کریں گے، اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو ہر صورت نوازے گا۔ آپ نے اس وظیفے کو کرنا کیسے ہے، جب آپ نے جس بھی مقصد جس بھی حاجات کے لیے اس وظیفے کو کرنا ہے، سب سے پہلے آپ نے اس مقصد کی اس حاجت کی نیت کر لینی ہے اور باوضو ہو کر آپ نے مسلے پر بیٹھ جانا ہے۔ اگر آپ اس وظیفے کو تہجد کے وقت عشاء کے بعد کریں گے یا فجر کی نماز سے پہلے کریں گے یا سحری یا افطاری کے ٹائم کریں گے تو آپ کو زیادہ فائدہ ہوگا، کیونکہ یہ وہ لمحات ہوتے ہیں جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ بندے کے بہت قریب ہو کر اسے دیکھ رہا ہوتا ہے کہ میرا بندہ شاید مجھ سے کچھ مانگ لے تو میں اس کو ضرور عطا کروں۔ ویسے بھی انسان روزے کی حالت میں ہوتا ہے، سحری کے بعد سے لے کے مغرب کے ٹائم افطاری تک وہ ویسے ہی اللہ تبارک و تعالیٰ کی یاد میں مصروف ہوتا ہے۔ افطاری کے وقت انسان بھوک سے نڈال ہوتا ہے اور بے یار و مددگار ہوتا ہے، اذان کے انتظار میں ہوتا ہے کہ کب اذان ہو اور میں اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق رکھے ہوئے روزے کو کھولوں۔ وہ وقت بہت زیادہ قبولیت کا ہوتا ہے۔ اگر آپ افطاری کے ٹائم پڑھ لیں، سحری کے ٹائم پڑھ لیں، نماز فجر سے پہلے پڑھ لیں یا تہجد یا عشاء کے ٹائم پڑھ لیں تو بہت زیادہ آپ کو فائدہ ہوگا۔ اگر آپ کو ان اوقات میں ٹائم نہیں ملتا تو آپ اس کے علاوہ بھی کبھی بھی پڑھ سکتے ہیں، لیکن آپ نے یہ وظیفہ جمعۃ المبارک کا دن ختم ہونے سے پہلے پڑھنا ہے۔ اب اس عمل کو کرنا کیسے ہے، سب سے پہلے آپ نے جس مقصد کے لیے وظیفہ کرنا ہے اس کی نیت کر لینی ہے، اس کے بعد آپ نے باوضو ہو کر مسلے پر بیٹھ جانا ہے اور 3 بار نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ پر درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں، صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم یا الصلاۃ والسلام علیکہ یا سیدی یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیکہ یا سیدی یا حبیب اللہ، یا اگر آپ اس کے علاوہ نماز والا درود ابراہیم پڑھ لیں گے تو وہ بہت زیادہ افضل ہے۔ اس کے علاوہ بھی آپ کوئی سا بھی درود پاک پڑھ سکتے ہیں، ضروری نہیں کہ ان تینوں میں سے کوئی پڑھے، کوئی اور بھی درود پاک پڑھ سکتے ہیں، لیکن جو بھی آپ نے درود پاک پڑھنا ہے، پڑھنا آپ نے 3 دفعہ ہے۔ اس کے بعد آپ نے سب سے پہلے جو وظیفہ کرنا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے اس وظیفے کا آغاز کرنا ہے۔ سب سے پہلا وظیفہ پڑھنا ہے وہ پڑھنا ہے آپ نے سورۃ اخلاص، 11 بار آپ نے سورۃ اخلاص پڑھنی ہے۔ کیسے پڑھنی ہے میرے ساتھ توجہ کیجیے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ آپ نے اس سورۃ اخلاص کو 11 بار پڑھنا ہے، 11 ٹائمز پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے اس کے ساتھ ایک وظیفہ اور کرنا ہے، بڑا چھوٹا سا وظیفہ ہے۔ وہ وظیفہ آپ نے پڑھنا ہے الحمدللہ، الحمدللہ، وہ آپ نے 21 بار پڑھنا ہے، 21 ٹائمز پڑھنا ہے۔ جب آپ کے یہ دونوں وظیفے ہو جائیں، اس کے بعد آپ نے اس کے ساتھ ایک چھوٹا سا وظیفہ اور کرنا ہے۔ وہ وظیفہ ہے لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ۔ اس وظیفے کو بھی آپ نے 21 بار پڑھنا ہے، 21 ٹائمز پڑھنا ہے۔ جب آپ کے یہ تینوں وظائف مکمل ہو جائیں، اس کے بعد آپ نے ایک آخری وظیفہ، چھوٹا سا وظیفہ ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام کا وظیفہ ہے۔ اس وظیفے کو آپ نے 41 بار پڑھنا ہے، 41 ٹائمز پڑھنا ہے۔ وہ وظیفہ ہے الغنیو، الغنیو۔ اس وظیفے کو آپ نے 41 بار پڑھ لینا ہے۔ جب آپ کے یہ چاروں وظائف مکمل ہو جائیں، اس کے بعد آپ نے یہ 3 بار وہی درود پاک پڑھنا ہے جو آپ نے اس وظیفے کے آغاز میں پڑھا، اور اس کے بعد آپ نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کے لیے ہاتھ اٹھا لینے ہیں۔ دعا آپ نے کس طرح مانگنی ہے، سب سے پہلے آپ نے دعا شروع کرنے سے پہلے درود ابراہیم آدھا پڑھنا ہے۔ کس طرح پڑھنا ہے توجہ کیجیے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اب آپ نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھا لیے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اب آپ کا یہاں پر آدھا درود پاک مکمل ہو گیا۔ اب یہاں پر آپ نے دعا کا آغاز کرنا ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے جس بھی حاجات، جس بھی مقصد کے لیے آپ نے وظیفہ کیا، پورے یقین کامل، سچے یقین کامل اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات پر 1000% آپ نے یقین کے ساتھ اس وظیفے کو کرنا ہے کہ اس وظیفے کی برکت سے اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو ہر صورت نوازے۔ اس وظیفے کو اس نیت سے کرنا ہے یقین کامل کے ساتھ، اور آپ نے اپنے رو کر گڑ گڑا کر اللہ کی بارگاہ میں ہاتھ اٹھا کر دعا مانگنا شروع کر دینی ہے۔ جب آپ دعا مانگتے رہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ سے رو کر گڑ گڑا کر اپنی التجا، اپنی حاجات کو دریافت کر لیں۔ جب آپ کی دعا مکمل ہو جائے، اس کے بعد آپ نے باقی کا درود ابراہیم
الرحیم جو اس کا دوسرا حصہ رہ گیا تھا، اللہم بارک علی محمدی وعلی آل محمدی کما بارکتا علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اس کو پڑھ لینا ہے۔ جب آپ کا یہ وظیفہ اور یہ دعا مکمل ہو جائے، اس کے بعد جہاں پر آپ نے بیٹھ کے اس وظیفے کو کیا تھا وہاں سے اٹھنا نہیں ہے۔ وہاں پہ اٹھنے سے پہلے آپ نے 7 بار ایک چھوٹے سا وظیفہ ہے، وہ سیدھے ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں، آپ نے صرف 7 بار پڑھنا ہے اور اس جگہ سے اٹھنے سے پہلے پڑھنا ہے۔ وہ وظیفہ ہے ہو اللہ الرحیم، ہو اللہ الرحیم۔ اس وظیفے کو آپ نے 7 بار پڑھ لینا ہے۔ جب 7 بار آپ نے اس وظیفے کو پڑھ لیا، اس کے بعد آپ اللہ تبارک و تعالیٰ پہ سچے یقین کامل کے ساتھ صرف اپنی حاجات کو پورا ہونے کا انتظار کیجئے۔ چند لمحے، چند منٹوں کے بعد جمعۃ المبارک کا ببرکت دن گزرنے سے پہلے انشاءاللہ آپ کی اس وظیفے کی برکت سے اللہ تبارک و تعالیٰ اس سورۃ اخلاص، الحمد شریف، اس لا الہ اور اس الغنی کے وظیفے کی برکت سے آپ کی تمام نیک جائز حاجتوں کو پورا کرے گا۔ رمضان المبارک کا چند دن باقی ہیں، 5 وقت کی نماز پڑھیں، جو چند روزے باقی رہ گئے ہیں کسی روزے کو نہ چھوڑیں، ہر صورت روزے کو رکھیں۔ روزہ رکھنے سے آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کے اور بھی زیادہ قریب ہو جائیں گے۔ اس صورت میں آپ اس وظیفے کو کریں، انشاءاللہ اس وظیفے کی برکت سے آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ بے حد نوازے گا۔ میری بہنیں، میرے بھائی جو بے روزگار ہیں، پریشان حال ہیں، کسی بھی حاجات کی وجہ سے بالکل بھی پریشان نہ ہوں، سچے دل یقین کامل کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات میں یقین رکھ کر اس وظیفے کو کریں اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے مانگیں، آپ کو ہر صورت ملے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے میری دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی بارگاہ میں قبول اور منظور فرمائے۔ میرے جن بہنوں نے، میرے جن بھائیوں نے ابھی تک چینل سبسکرائب نہیں کیا، وہ چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ دوسرے عزیزوں کا بہن بھائیوں تک شیئر کریں، صدقہ جاریہ کی نیت سے شیئر کریں تاکہ وہ بھی اس فائدے سے فائدہ حاصل کر سکیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اس چینل کا بھی خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔